कि रियासत तेलंगाना की हुकूमत कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में और इसके जो कोविड-19 के टेस्ट है उसमें इंतहा से ज़्यादा लापरवाही का नतीजा रहा कि आज हिंदुस्तान भर में जब 24 मार्च 2020 को जनता कर्फ्यू का ऐलान किया गया था और साथ ही साथ रियासत तेलंगाना में भी इसको रुपयामल लाया गया। इस कोरोना वायरस मोहल्लिक बीमारी के खात्मे के लिए, उससे बचने के लिए हुकूमतों ने अपनी तरफ से अपने अपने अंदाज से खिदमत अंजाम दिए, लेकिन अफसोस की बात है कि रियासत तेलंगाना की हुकूमत जो अपने आप को नंबर 1 चीफ मिनिस्टर कहलाने वाले चंद्रशेखर राव जी ये हिंदुस्तान में बताना चाहते थे कि मैं नंबर 1 सीएम हूँ कम से कम टेस्ट करते हुए, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन के टाइम्स आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर दिए गए और ख़ास तौर पर चंद्रशेखर राव जी ने लॉकडाउन के ख़त्म करने से पहले सारी रियासत में शराब की दुकानों को खोला, जिसके बाद हम ये देखते हैं कि सारे तेलंगाना रियासत में कोविड-19 के टेस्ट करने के बाद ज़्यादा तादाद में पेशेंट जो है पॉजिटिव पाए गए। आज तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी टास्क फोर्स टीम की जानिब से जो पहला मुद्दा हमारे सामने लाया गया कि वाइट राशन कार्ड रखने वालों को आरोग्यश्री में शामिल करते हुए कोविड-19 के पॉजिटिव पेशेंट्स का इलाज किया जाए। मैं ये कहना ज़रूरी समझता हूँ कि रियासत तेलंगाना में तेलंगाना राष्ट्र समिति के इख्तिदार पे आने के बाद आज 6 साल का अरसा गुजरा, लेकिन आज तक उन गरीब आवाम को राशन कार्ड जारी नहीं किए गए जो कई बरसों से अपने राशन कार्ड के हसूल के लिए आज भी सिविल सप्लाई डिपार्टमेंट के चक्कर लगा रहे हैं। कोविड-19 पॉजिटिव आने वाले मरीजों को आरोग्यश्री में ऐड करने के साथ साथ मेरा ये मुतालबा है कि रियासत तेलंगाना हुकूमत की जानिब से बिलो पॉवर्टी लाइन में रहने वाले उन गरीब अफराद जिनके पास फूड सिक्योरिटी कार्ड नहीं है, राशन कार्ड नहीं है, उनको भी आरोग्यश्री में ऐड किया जाए। इसी तरह से कोविड-19 पॉजिटिव पाने वाले जो मरीज़ हैं उनको 10 लाख रुपए एक्स ग्रेशा दिया जाए और इनके अफराद ख़ानदान में अगर कोई कोविड-19 पॉजिटिव आने के बाद इंतकाल कर जाता है तो उन्हें भी 10 लाख रुपए एक्स ग्रेशा दिया जाए। लेकिन आज एक अहम मुद्दे पर मैं ये बात करूंगा कि कोविड-19 टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद जो हुकूमत की तरफ से 108 सर्विसेज चलाई जा रही हैं वो बहुत ही बुरी तरह से नाकाम हो चुकी हैं। इसीलिए कि पिछले 3 महीने के दौरान हमने जो प्रैक्टिकली तौर पर जो हमारे हैदराबाद शहर में हमने देखा कि कोविड पॉजिटिव आने के बाद हुकूमत की जानिब से उस मरीज़ के घर पर पहुंचकर उसे गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल करने के लिए सुबह 10 बजे अगर हमने फ़ोन किया 108 व्हीकल को तो शाम में 7 और 8 बजे के दौरान उस मुकाम पर पहुंचकर पेशेंट को वहां से गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया। मैं रियासत तेलंगाना हुकूमत से सवाल करना चाहता हूं कि अगर इस दौरान सुबह 10 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक पेशेंट की हालत अगर बिगड़ जाए तो अगर इत्तेफाक से उसकी मौत हो जाए तो इसका जिम्मेदार कौन है? एक तरफ रियासत तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव जी जो प्रगति भवन में बैठकर सिर्फ हाई लेवल मीटिंग लेते हैं, उनका प्रैक्टिकल वर्क टोटली फेल हो चुका है।
इसी लिए कि रियासत तेलंगाना में 108 व्हीकल है और 104 व्हीकल है। ये व्हीकल्स जो है दवाखानों को मुंतकिल करने में बहुत ही बुरी तरह से नाकाम रहे। आज के इस मौके पर मेरा ये मुतालबा है कि सारी रियासत में 108 सर्विस और 104 सर्विस को ज़्यादा से ज़्यादा व्हीकल्स लगाकर कोविड-19 पेशेंट्स को रियासती हुकूमत से चलाए जाने वाले सरकारी दवाखानों में तेज़ी से मुंतकिल करें। और मेरा ये मुतालबा है कि हैदराबाद शहर में ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में 150 कारपोरेटर्स हैं और 5 कोऑपरेशन मेंबर्स हैं। तो इस तरह से 155 जो कारपोरेटर्स हैं, इन इलाक़ों में कम से कम 200 व्हीकल 108 के लिए हर वार्ड के लिए आप जो है यहाँ पर काम करने के लिए मुकर्रर करें और साथ ही साथ 104 व्हीकल्स को भी पूरी तरह से रियासत तेलंगाना में मुतहर्रिक करें। तो इससे यकीनन हमारे जो कोविड पेशेंट जो पॉजिटिव पाए गए उनके फौरी इलाज के लिए तेज़ी के साथ सरकारी दवाखानों को मुंतकिल किया जाएगा। और दूसरी तरफ मैं रियासत तेलंगाना हुकूमत के वज़ीर आला चंद्रशेखर राव जी से इस बात का मुतालबा करता हूँ कि जहाँ पर गांधी हॉस्पिटल में मुख्तलिफ अमराज के इलाज किए जाते थे, वहाँ पर गांधी हॉस्पिटल में आपने कोविड हॉस्पिटल बनाते हुए वहाँ के दीगर अमराज का इलाज करने के लिए सारी सर्विसेज बंद कर दिए गए, जिसकी वजह से रियासत तेलंगाना के जो मरीज़ हैं, चाहे वो हार्ट के मरीज़ हों या किडनी के मरीज़ हों या दीगर अमराज के मरीज़ हों या एक्सीडेंट के केसेस हो या दीगर अमराज के ऑपरेशंस के पेशेंट्स हो, तो इन पेशेंट्स को इलाज के लिए जब सरकारी दवाखानों के अलावा प्राइवेट दवाखानों से जब रुजू किया जा रहा है, तो वहाँ प्राइवेट हॉस्पिटल्स का मैनेजमेंट किसी भी पेशेंट्स को अपने पास इलाज के लिए लेने के लिए तैयार नहीं है। जबकि रियासत तेलंगाना हुकूमत की जानिब से ये अहकाम जारी किए गए कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में कोविड-19 पॉजिटिव पाए जाने वाले पेशेंट्स के लिए कम से कम रकम में उनका इलाज करने के अहकाम जारी किए गए। लेकिन अफसोस और शर्म की बात है कि चंद्रशेखर राव जी अपना ऐलान करने के बावजूद आज भी कई ऐसे मरीज़ हैं, चाहे वो हार्ट के हों या लीवर के हों या किडनी के हों या डायलिसिस के हों या ऑपरेशंस के हों या डिलीवरी केसेस के हों, इनके किसी भी अहकाम को कोई प्राइवेट हॉस्पिटल रियासत में मानने के लिए तैयार नहीं है। और सबसे बड़ी कमज़ोरी ये रही रियासत तेलंगाना में कि कोरोना वायरस को टेस्ट करने के लिए कम से कम सेंटर्स लगाए गए। और दूसरी बात यह है कि जहाँ कहीं भी कोविड-19 के टेस्ट के लिए सेंटर्स कायम किए गए, वो सुबह 9:30 बजे से सिर्फ 12:30 बजे तक काम कर रहे हैं। मैं रियासत तेलंगाना हुकूमत के वज़ीर आला चंद्रशेखर राव जी से इस बात का मुतालबा करता हूँ कि आप रियासत तेलंगाना में ज़्यादा से ज़्यादा कोविड पेशेंट को टेस्ट करने के लिए सेंटर्स को कायम करें और सुबह 8 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक इस कोविड टेस्ट के लिए वहाँ के स्टाफ को मुकर्रर करें, ताकि तेज़ी से इस मोहल्लिक बीमारी को कंट्रोल करने में आपको कामयाबी मिलेगी। इसी तरह से एक अफसोस की बात यह है, जो रियासत तेलंगाना हुकूमत ने जो बैरूनी ममालिक में रहने वाले अफराद जो रियासत तेलंगाना और हमारे हैदराबाद राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जैसे ही वो पहुंचते हैं, तो उन्हें फौरी तौर पर होटल्स में आइसोलेशन कर दिया जा रहा है 14 दिन के लिए। उसकी कीमत उन NRI से 15,000 और 30,000 ली जा रही है। मैं चंद्रशेखर राव जी से सवाल करना चाहता हूं
کہ ہمارے بیرونی ممالک میں کام کرنے والے وہ ملازمین جو خاص طور پر حکومت ہند کو وہاں کے NRE کے ذریعے جو آمدنی دیتی ہے، ویسے افراد کو بھی آپ جو ہے ان کے پاس سے 15,000 روپے اور 30,000 روپے کا کلیکشن کر رہے ہیں۔ باعث شرم ہے، شرم آنی چاہیے تم کو، اسی لیے کہ ریاست تلنگانہ کے عوام نے آپ سے کئی امیدیں وابستہ رکھتے ہوئے آپ کو منتخب کیا تھا، لیکن افسوس کہ آپ NRI سے بھی جو ہے اماؤنٹ کلیکشن کر رہے ہیں۔ آج کے اس موقع پر میں ایک اور مطالبہ کروں گا کہ گاندھی ہاسپٹل کے جتنے بھی کووڈ-19 کے پیشنٹس ہیں ان کو فوری طور پر گچی بولی کا آپ جو کووڈ سینٹر بنایا ہے وہاں پر منتقل کیا جائے۔ یہ میں مطالبہ اسی لیے کر رہا ہوں کہ حیدرآباد شہر کے بیچوں بیچ گاندھی ہاسپٹل ہے، اس کے آزو بازو میں کافی سلم ایریاز ہے، وہاں پر پولوشن کے ساتھ ساتھ ایئر وائرس کے ذریعے کرونا وائرس کا پھیلنا بہت زیادہ خدشہ ظاہر ہو رہا ہے۔ اسی لیے میرا یہ آپ سے مطالبہ ہے کہ گاندھی ہاسپٹل کے اطراف کے رہنے والے ہزاروں کی تعداد میں جو عوام ہیں ان کی جان کو بچانے کے لیے آپ فوری طور پر گچی بولی سینٹر پہ جو آپ نے کووڈ سینٹر بنایا ہے علاج کے لیے وہاں پر منتقل کرتے ہوئے پھر دوبارہ گاندھی ہاسپٹل کو جنرل پیشنٹس کے لیے، چاہے وہ بخار کے ہو یا کھانسی کے ہو یا جنرل آپریشن کے ہو یا کڈنی کا ٹریٹمنٹ کے کا ہو یا ڈائلیسس کا ہو یا ہارٹ کے پیشنٹ ہو، ان کو علاج کرنے میں وہاں پر سہولت ملے گی۔ میں اس کے ساتھ ساتھ تلنگانہ کے چیف منسٹر سے یہ بات کہوں گا کہ آپ کے بازو کی ریاست میں رہنے والے جگن موہن ریڈی صاحب ریاستی وزیر اعلیٰ ہے، آپ ان کے خدمات کو دیکھیے۔ انہوں نے پچھلے دنوں ہزاروں کی تعداد میں 108 وہیکلس کو جو ہے کووڈ-19 کے پیشنٹس کو پازیٹیو ٹیسٹ کرنے کے لیے اور دواخانہ کو منتقل کرنے کے لیے ساری سہولتیں مہیا کی ہیں، اور مسلسل وہ وہاں کی عوام کو سہولت پہنچانے کے لیے کووڈ-19 پیشنٹ کو آروگیہ شری میں انہوں نے شامل کیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو شخص کووڈ-19 سے انتقال کر جا رہا ہے ان کو فوری طور پر ڈائریکٹ کیش 15,000 روپے بھی دیے جا رہے ہیں۔ لیکن آج افسوس ہے کہ ریاست تلنگانہ میں کہ یہاں پر کووڈ-19 کا پیشنٹ کی موت ہونے کے بعد وہاں سے اس پیشنٹ کو اتنا بے دردی کے ذریعے شمشان گھاٹ ہو یا قبرستان ہو اس قدر منتقل کیا جا رہا ہے کہ ان کو دیکھنے کے بعد ہماری آنکھوں میں آنسو آتے ہیں۔ ایک تو پہلی کمزوری یہ رہی حکومت کی کہ وہاں پر کئی مرتبہ یہ شکایتیں دیکھنے کو ملی میڈیا کے ذریعے، پریس کے ذریعے، کہ یہاں پر کئی لاشوں کو جو ہے غائب پایا گیا، اس کی تحقیقات کی گئی۔ اگر کوئی مسلم کی لاش ہے تو وہ ہندو کے حوالے کی گئی، اگر ہندو کی اگر لاش ہے تو مسلم کے لیے حوالے کی گئی۔ یہ بہت ہی شرم کی بات ہے اور حکومت کا کمزور ایڈمنسٹریشن ظاہر ہوتا ہے۔ ریاست تلنگانہ میں حیدرآباد شہر جو تلنگانہ کا مرکز ہے، یہاں پر زیادہ سے زیادہ پیشنٹس کو کنٹرول کرنے کے لیے جس قسم کی ناکامیاں ہم کو دیکھنے کو ملی وہ باعث شرم ہے کہ حکومت بری طرح سے ناکام رہی۔ تو میں آج کے اس موقع پر مطالبہ کرتا ہوں ریاستی حکومت سے کہ آپ نے بستی دواخانوں کا قیام عمل میں لایا، آپ وہاں پر بھی کووڈ-19 ٹیسٹ کے لیے آپ اپنا یونٹ کھول سکتے ہیں، مگر آپ اس کی طرف توجہ نہیں دی۔ پتہ نہیں آپ کے دماغ میں کیا ہے، آپ کے ایڈمنسٹریشن کے آفیسرز کے دماغ میں کیا ہے۔ اور سب سے بڑی کمزوری یہ بھی ہم نے دیکھا کہ جہاں کہیں کووڈ-19 پیشنٹس پازیٹیو پائے گئے ان کے گھر کے پاس کسی قسم کا سینیٹیشن نہیں کیا گیا، نہ وہاں پر سینیٹائزر کے ذریعے اسپرے کیا گیا۔ اور خاص طور پر میں یہ بات کہوں گا
کہ ہم نے کمشنر GHMC کو کئی مرتبہ ٹویٹ کے ذریعے اس بات کا مطالبہ کیا کہ ایسے پیشنٹ جو حیدرآباد شہر میں متاثر ہیں ان کے مکانات کے اطراف و اکناف بلیچنگ پاؤڈر، لائم پاؤڈر، سینیٹائزر اور فاگنگ کرنے کے لیے کئی مرتبہ ٹویٹ کرتے ہوئے متعلقہ افسروں کو توجہ دلائی گئی، لیکن افسوس کہ آج تک اس پر عمل نہیں کیا گیا۔ پتہ نہیں آخر حکومت کیا سوچتی ہے۔ عوام ان کو بڑی امیدوں کے ساتھ انہیں اقتدار پر لایا، لیکن پریکٹیکلی طور پر اس کووڈ-19 کو کنٹرول کرنے میں بہت ہی بری طرح سے ناکام ہو رہی ہے۔ آپ دیگر ریاستوں کو دیکھیے، مہاراشٹر دیکھیے، کلکتہ دیکھیے اور آندھرا پردیش دیکھیے اور دیگر ریاستوں میں بھی دیکھیے آپ، وہاں کے ریاستی وزیر اعلیٰ گھر گھر پہنچ کر کورونا وائرس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے اپنے اپنے اقدامات کر رہے ہیں۔ آپ دلی کی حکومت کو دیکھیے کس طرح سے وہاں کے ریاستی وزیر اعلیٰ رات اور دن عوام کو محفوظ رکھنے کے لیے، عوام کی صحت کو کنٹرول کرنے کے لیے، انہیں صحت یاب بنانے کے لیے کس قسم کے بڑے بڑے اقدامات کر رہے ہیں، لیکن آپ ریاست تلنگانہ میں آج تک اس بارے میں غور نہیں کرتے۔ آخر آپ کے دماغ میں کیا ہے؟ آپ جس قسم کی ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے ریاست تلنگانہ میں حکومت کر رہے ہیں، یہ بہت ہی اچھی بات نہیں ہے۔ عوام آپ کے غلط فیصلوں پر، آپ کی ہر چیز پر غور کر رہی ہے۔ یہ مت سمجھیے کہ ہمارے یہاں ہم حکومت کریں گے، عوام سنتے رہے گی، لیکن یاد رکھو کہ آنے والے دنوں میں آپ کو اس کا بہت ہی بری طرح سے انجام دیکھنے کو ملے گا۔ اسی طرح سے میں ایک بات اور کہوں گا کہ پرائیویٹ ہاسپٹلس میں جو بھی پیشنٹ جائے، چاہے وہ کڈنی کا پیشنٹ ہو، چاہے وہ لیور کا پیشنٹ ہو، چاہے وہ ڈیلیوری کے کیسز کا پیشنٹ ہو، چاہے وہ ہارٹ کا پیشنٹ ہو، چاہے وہ جنرل آپریشن کا پیشنٹ ہو، فوری طور پر جیسے ہی وہاں پر پیشنٹ پہنچے گا، وہاں پر اس کو امیڈیٹ ایڈمٹ کرتے ہوئے اس کے علاج کے لیے حکومت تلنگانہ فوری سختی کے ساتھ اپنے احکامات جاری کریں۔ اگر کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل اس سلسلے میں لاپرواہی برتتا ہے، اگر کوئی پیشنٹ کو ریجیکٹ کرتا ہے، تو فوری آپ اس کے لائسنس کو کینسل کیجیے۔ اسی لیے کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کئی ادویات جو سستے دام میں ملتی ہیں، لیکن اس سے 5 سے 10 گنا اضافہ بلیک میں لیتے ہوئے وہاں پر استعمال کرتے ہوئے کئی ایسے پیشنٹس کو ہم نے میڈیا کے تھرو، واٹس ایپ کے تھرو، انسٹاگرام کے تھرو، ٹویٹر کے ذریعے ہم نے یہ دیکھا کہ لاکھوں روپے کے بلز ڈال کر انہیں پریشان کیا جا رہا ہے، اور کئی ایسے لوگ رہے جن کی موت ہونے کے باوجود بھی آپ نے لاکھوں روپے پیمنٹ کیے بغیر ان کی لاش کو آپ نے ہینڈ اوور نہیں کیا۔ تو میں آج کے اس موقع پر پھر ایک مرتبہ بحیثیت ایک کانگریس ورکر ریاست تلنگانہ حکومت سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ فوری اثر کے ساتھ سفید راشن کارڈ رکھنے والوں کو اور ایسے کئی اپلیکیشنز ہیں جو بلو پاورٹی لائن میں رہنے والے، ان افراد کو بھی آپ آروگیہ شری کے انڈر کووڈ-19 کا علاج کرنے کے لیے احکامات فوری طور پر جاری کریں۔ اور آپ خود بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بہت ہی اچھی طرح سے کنٹرول کیا، اور ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ساری دنیا میں مرض پھیلا ہوا ہے، ہم بھی اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو کنٹرول کریں گے۔ لیکن میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنے ریویو میٹنگ میں گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے کمشنر اور دیگر عہدیداروں سے آپ کبھی یہ سوال کیا کہ آپ کے جتنے بھی کووڈ-19 کے پیشنٹس ہیں گریٹر حیدرآباد کے لمٹ میں رہنے والے، ان کے مکانات کے پاس کس قسم کی تکلیف ہے؟ ان کا جو ہے لائم پاؤڈر ہو یا بلیچنگ پاؤڈر ہو یا سینیٹائزر کا مسئلہ ہو یا سینیٹائزر کرنے کے لیے اور فاگنگ کرنے کے لیے کسی قسم کی تکلیف ہے، تو آپ نے اس کے اوپر کبھی جائزہ نہیں لیا، نہ ہی
آپ نے وہاں پر احکامات جاری کیے کہ وہاں کے علاقے کو آپ کوریج کیجیے. آج خود میرے ایریا میں دیکھیے آپ, مشیر آباد میں کئی ایسے پیشنٹ ہیں جو اپنے ہاؤس کوارنٹائن کر دیا گیا حکومت کی طرف سے, لیکن ان کے مکانات کے پاس نہ تو سینیٹائزیشن کیا جا رہا ہے, نہ سینیٹائزیشن ورکر وہاں پر جھاڑو دے رہا ہے, نہ وہاں پر بلیچنگ پاؤڈر دی جا رئی ہے, اور نہ ہی کسی قسم کے جو ہے وہاں پر سہولیات وہاں پر مہیا کیے جا رہے ہیں. یہ باعث شرم اور افسوس کی بات ہے کہ بھائی آپ کے ریاست تلنگانہ میں رہنے والے ریاستی وزیر کو جب کووڈ-19 پازیٹیو آتا ہے, آپ کے ایم ایل اے کو کووڈ-19 پازیٹیو آتا ہے, تو آپ کے لوگ, آپ کے منسٹرز, آپ کے ایم ایل ایز پرائیویٹ ہاسپٹل میں علاج کرتے ہیں. کیوں؟ آپ ایک طرف یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ کو جب کبھی بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ فوری سرکاری دواخانے میں جا کے علاج کریں, پھر آپ کے منسٹرز اور آپ کے جو ایم ایل ایز, آپ کے ایم ایل سیز, آپ کے کارپوریٹرز کیوں آ کر سرکاری دواخانے میں جا کر علاج نہیں کرتے؟ یہ چیز بہت ہی گہرائی سے سوچنے کی بات ہے. حکومت کے اوپر سے عوام کا اعتماد تقریباً اس علاج کو کنٹرول کرنے میں اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے. اسی لیے کہ آپ الیکشن جب کرواتے ہیں تو وہاں پر آپ کو اسٹاف اویلیبل ہوتا ہے, تو پھر کووڈ-19 کے ٹیسٹ کرنے کے لیے, پازیٹیو پیشنٹس کو علاج کرنے کے لیے آپ کے پاس اسٹاف کیوں کام نہیں کر رہا ہے؟ میں آج پھر ایک مرتبہ ریاستی وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ جی سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ کے ٹی راما راؤ جی جو گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے منسٹر ہیں, ان سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ فوری اثر کے ساتھ بستی دواخانوں میں کووڈ-19 کو ٹیسٹ کرنے کے لیے وہاں پر یونٹس کھولیں, اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی ہمارے گریٹر حیدرآباد لمٹ میں سرکاری بلڈنگس ہیں, گورنمنٹ ہائی اسکولس ہیں, گورنمنٹ جونیئر کالجز ہیں, وہاں پر آپ کووڈ-19 پازیٹیو کے پیشنٹس کو علاج کرنے کے لیے وہاں پر بیڈس کا انتظام کریں, آکسیجن کا استعمال وہاں پر انتظام کریں, اور وینٹیلیٹرز کا وہاں پر انتظام کریں. آپ تو ابتدا میں جب ریاست تلنگانہ میں جنتا کرفیو لگایا گیا تو آپ یہ کہہ رہے تھے کہ پہلے ہم نے سب سے پہلے وینٹیلیٹرز کے لیے ہم نے آرڈر دیا, لیکن افسوس کہ آج تک اس کے بارے میں ذکر نہیں آیا. آخر کیوں؟ آپ کی اتنی باریک سوچ کیوں ہو گئی ہے؟ حکومت جو ہے عوام کی طرف سے جو لوگ وہیکل ٹیکس پیمنٹ کر رہے ہیں, جی ایس ٹی پیمنٹ کر رہے ہیں, اور خاص طور پر پراپرٹی ٹیکس جو پیمنٹ کر رہے ہیں, اتنے پیمنٹس کیے جانے کے باوجود بھی آپ حیدرآباد شہر اور ریاست تلنگانہ کی عوام کو آپ کووڈ پیشنٹس کو ریکور کرنے کے لیے کسی قسم کی سہولت مہیا نہیں کر رہے ہیں. یہ باعث شرم ہے حکومت کے لیے جب یہاں کی عوام مختلف انداز سے اپنے ٹیکسز پیمنٹ کرتی ہے, لیکن اس کے باوجود آپ کی طرف سے پریکٹیکلی طور پر کووڈ-19 کے پیشنٹس کو ریکور کرنے کے لیے, ان کی صحتیابی کے لیے آپ کے پاس مکمل طور پر مشینری نہیں ہے. اور ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ گاندھی ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ کرنے کی بات آپ نے کہی, لیکن جب کبھی کوئی پیشنٹ وہاں پر کووڈ پازیٹیو پانے کے بعد پہنچتا ہے تو وہاں پر آؤٹ پیشنٹ کی جگہ 3-4 گھنٹے وہاں پر پیشنٹ تڑپتا ہے, اور اس کے ساتھ کے اٹینڈنٹس تڑپتے ہیں. لیکن جب کوئی اٹینڈر کسی اپنے مقامی ایم ایل اے, کسی مقامی منسٹر کو جب فون کرتا ہے تو اس پیشنٹ کو وہاں پر لیا جاتا ہے. ارے چندر شیکھر راؤ جی, میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی پیشنٹ کے اٹینڈر یا پیشنٹ کو کسی سیاسی خواہش سے کوئی لنک نہیں ہے تو کیا وہ پیشنٹ وہاں پر ہی گاندھی ہاسپٹل تڑپ کر مرے گا؟ کیوں اگر اس بارے میں آپ نہیں سوچتے؟ آپ یہ احکامات جاری کریں گاندھی ہاسپٹل میں, اور کوٹھی کا گورنمنٹ ہاسپٹل کا بھی وہی حال ہے. وہاں پر پیشنٹس جانے کے بعد آپ یہاں سے گاندھی ہاسپٹل جائیے بولتے ہیں, اور گاندھی ہاسپٹل جانے کے بعد وہاں پر پیشنٹ تڑپتا ہے, تو آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ فوری طور پر گاندھی ہاسپٹل میں وہاں کے سپرنٹینڈنٹ صاحب, وہاں کے آر ایم اوز, وہاں کے ایڈمنسٹریشن کے جو بھی انچارج ہیں کووڈ-19 وارڈ کو دیکھنے کے لیے, ان کو احکامات جاری کریں. جب کبھی کوئی پیشنٹ گاندھی ہاسپٹل میں
कोविड पॉजिटिव पाने के बाद इंटर होता है तो फौरी तौर पर उसको जो है वहाँ पर शरीक कर लें, एडमिट कर लें और उसका इलाज फौरी तौर पर शुरू करें। गांधी हॉस्पिटल का तो ये हाल हो चुका है कि जैसे ही कोविड पॉजिटिव का पेशेंट इंटर होता है तो वहाँ पर सबसे पहले सिक्योरिटी वाले परेशान करते हैं, फिर उसके बाद दीगर स्टाफ वहाँ पर परेशान करता है। तड़प तड़प कर जब उन्हें आउट पेशेंट के काउंटर पर पहुँचता है तो वहाँ पर यह हालत होती है कि नहीं, हमारे पास जगह नहीं है। फिर वहाँ पर आपके जो चीफ सेक्रेटरी साहब हैं वो इस बात का दावा कर रहे हैं कि वहाँ पर बहुत सारे बेड हैं, लेकिन पिछले एक हफ्ते के दौरान हमने ये देखा और सुना कि वहाँ पर कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स को एडमिट करने के लिए 3-3, 4-4 घंटे वहाँ पर पेशेंट को तड़पना पड़ेगा। मुसलसल वहाँ पर तड़पते हुए अपनी जान को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर स्टाफ किसी किस्म की वहाँ पर मदद नहीं कर रहा है। मैं चंद्रशेखर राव जी से मुतालबा करता हूँ कि आप अपने प्रगति भवन में इजलास को करना ख़त्म कीजिए, आप अपने फार्म हाउस में बैठकर गवर्नमेंट चलाना बंद कीजिए, आप गांधी अस्पताल का दौरा कीजिए, वहाँ के स्टाफ के बारे में उनकी तकालीफ का जायज़ा लीजिए, वहाँ के पेशेंट्स की तकालीफ का जायज़ा लीजिए। इसीलिए कि अगर वहाँ पर अच्छे तरह से वहाँ पर ट्रीटमेंट आवाम का होगा तो हुकूमत पर एतमाद बहाल होगा। लेकिन अफसोस कि गांधी हॉस्पिटल में जिस किस्म का भी ट्रीटमेंट किया जा रहा है वहाँ पर डॉक्टर्स को, वहाँ के नर्सेस को, वहाँ के सिस्टर्स को, वहाँ के स्टाफ को सही तौर पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई मटेरियल नहीं दिया जा रहा है, जिसकी वजह से वहाँ पर डॉक्टर्स अपनी जान की बाजी लगाते हुए, वहाँ के सिस्टर्स और हमारे नर्सेस अपनी जान की बाजी लगाते हुए पेशेंट्स को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत उनकी तरफ किसी किस्म की तवज्जो नहीं दे रही है। तो मैं आखिर में फिर एक मरतबा रियासत तेलंगाना हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि वो हैदराबाद शहर में ज़्यादा से ज़्यादा कोविड-19 टेस्ट करने के सेंटर्स खोलें और आरोग्यश्री के अलावा बिलो पॉवर्टी लाइन में रहने वाले जितने भी पेशेंट्स हैं उनको भी आरोग्यश्री में ऐड करें और ज़्यादा से ज़्यादा सहूलत पहुँचाएँ। विन सिटी का अज़्म हर एक को साहिब जायदाद बनाना। इसी इरादे से विन सिटी डेवलपर्स बार बार, लगातार और हर बार बेहतरीन और कामयाब वेंचर्स पेश करते आ रहे हैं। जहांगीर पीरा के बिल्कुल दामन में विन सिटी का एक नया वेंचर शुरू हो चुका है। 100 गज का प्लॉट 4 लाख रुपए में नगदी आसान नक्शा पर प्लॉट्स खरीदिए। तमाम बड़ी बड़ी कंपनियों से घिरा हुआ वेंचर जो आबादी के बीचों बीच है, गेटेड कम्युनिटी में है। क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, ग्राम पंचायत अप्रूव, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी और ट्रांसपोर्ट की सहूलत, बेंगलुरु हाईवे से बिल्कुल करीब। विन सिटी डेवलपर्स अनगिनत कामयाब वेंचर्स का रिकॉर्ड रखने वाले। बुकिंग का आगाज हो चुका है, मुलाकात करें। विन सिटी डेवलपर्स, चॉइस फंक्शन हॉल के बाजू, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद।